अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट नदीम खान। प्रोग्राम आज के मेहमान के साथ, जैसा कि हमने अपने बेशतर प्रोग्राम्स के अंदर मुख्तलिफ शख्सियात से आपकी मुलाकात करवाई और मुख्तलिफ लोगों के मसाइल उजागर करने की कोशिश की है। आज भी हम जहां मौजूद और हमारे जो मेहमान हैं वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। आजकल की महंगाई के दौर के हवाले से जहां पर हर इंसान परेशान है, जो कारोबारी लोग हैं वो भी परेशान हैं, जो काम कर रहे हैं वो भी परेशान है, जो नहीं कर रहे वो भी परेशान है। इसी तरह हम आज आपको मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी फैमिली के साथ जिनका कोई सहारा नहीं है और एक बेवा है नुसरत, जिनकी 6 बच्चियां हैं। और आजकल का दौर जहां पर महंगाई इतनी ज़्यादा है, 6 बच्चियों की परवरिश करना, पढ़ाना लिखाना, खाना पिलाना एक बेवा औरत के लिए कितना मुश्किल हो सकता है, ये शायद सिर्फ वही जान सकती हैं। हमारे मुआशरे के अंदर बहुत से लोग ऐसे हैं जो इतने वसाइल रखते हैं, जिनके इतने सोर्सेज हैं कि अगर वो 10 घरों की भी हेल्प करें तो वो करना चाहें तो वो कर सकते हैं। हुकूमत असल में तो ज़िम्मेदारी हुकूमत की होती है। जिस मुआशरे, जिस दौर के अंदर ये लोग सरवाइव कर रहे होते हैं, उस दौर में उस हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है। जैसे कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कहना था कि मेरी हुकूमत में, मेरे दौरे हुकूमत के अगर एक कुत्ता भी भूखा सोएगा तो रोज़े महशर उसका जवाब मुझे देना होगा। तो इसकी ज़िम्मेदारी हुकूमत पर बनती है। लेकिन अगर शायद हुकूमत के पास इतने काम होते हैं करने के लिए, शायद उनकी नज़र हर घर पर नहीं पड़ती। इसलिए हम आज इस फैमिली की आवाज़ बनकर आए हैं और आप तक इस फैमिली की आवाज़ पहुंचाएंगे कि ये एक छोटा सा ख़ानदान जो एक अकरम राजगिरी करता था, मजदूरी करता था, उसका हादसे में जान बहक हो जाता है, उसकी वफ़ात हो जाती है। उसके बाद इस मुआशरे के अंदर 6 बच्चियों को लेकर सरवाइव करना कितना मुश्किल है, किस तरह से ये औरत इन बच्चियों को लेकर गुज़र बसर कर रही है, आज हम इनकी आवाज़ आप तक पहुंचाएंगे। जी, हम बात करेंगे अकरम की बेवा नुसरत से, जो 6 बच्चों की माँ है, 6 बच्चियों की माँ है। और इनके जो शोहर थे वो आज से 10 साल कबल इस दुनिया फ़ानी से कूच करके मेहनत मजदूरी करते थे, राजगिरी का काम करते थे। अब बाकी की कहानी सुनते हैं नुसरत की ज़बानी। जी, क्या नाम है आपका? मेरा नाम नुसरत है। 6 बच्चियाँ ने, 10 साल मेरे बंदे बहुत हो चले ने जी। मैं लोगों के घर काम करते तो मैं गुजारा करनी है, तो मेरे चों हिम्मत नहीं रह काम करन दी। मेरा बंदा काम राजगिरी करता सी, 10 साल हो गए ने बहुत होए ने। 10 साल मैं कली मेहनत मंजूरी करते गुजारा किया है, हुण हिम्मत नहीं रहेगी करन दी। 8-10 हज़ार रुपया है, बच्चे पढ़ते ने, घर का खाना पीना सब कुछ करना, तो किराया देना, 8-10 हज़ार में कित्थे कित्थे पूरा करा। बच्चों को खुआवां पियावां के घर का किराया देवां के बिल देवां, बहुत मुश्किल है मेरे वास्ते। मेरी इमरान खां आगे अपील है, मेरी सुने, कुछ मेरी मदद करे, कुछ मेरा महीना लाया जाए या मेरा कोई खर्चा बन देवे। किसी ने मदद की, किसी ने हेल्प की। मेरी 6 बच्चियां ने, बच्चियां पढ़ना चाहदियां ने, बच्चों की पढ़ाई के खर्चे पूरे करा, पेट पाला के किराए देवां, किस तरह पूरे करा। बहुत मुश्किल है मेरे वास्ते। बस एक टाइम खा ली, एक टाइम ना खाधी, चुप करते सौ गए। काम किया तो कुछ लै आंदा तो खा ली, ना किया तो ना सही। हुण नहीं हिम्मत होगी, नहीं हुंदा काम। आमना है मेरा नाम है, मैंने मैट्रिक किया हुआ है
اور میں آگے پڑھنا چاہتی تھی. گھر کے حالات کی وجہ سے میں پڑھ نہیں سکی. اور جب میں پڑھنا چاہتی تھی, میں لوگوں کو دیکھتی ہوں جب ہم بازاروں میں جاتے ہیں, چیزیں خریدتے ہیں لوگ, ہم دیکھتے ہیں ہمارا بھی دل کرتا ہے, پر ہم چپ کر جاتے ہیں گھر کے حالات کی وجہ سے. اور ہم اپنی مما کو یہ بتاتے نہیں کہ ہمارا بھی یہ چیز خریدنے کا دل کر رہا ہے, تاکہ وہ پریشان نہ ہو. 10 سال ہو گئے میرے پاپا کو فوت ہوئے, اور 10 سال ہو گئے میرے پاپا کو فوت ہوئے. ہم 10 سال ہو گئے ہیں, اور یہ عیدیں شب راتیں میں ہم نے کپڑے نہیں نئے بنائے. ہمارا بھی دل کرتا ہے ہم بھی نئے کپڑے پہنے, ہم بھی اپنی خواہشات کو پورا کریں, پر ہم گھر کے حالات, کھانا پینا اتنا مشکل ہوتا ہے کہ نئے کپڑے کہاں سے بنائیں. میری عمران خان سے اپیل ہے کہ وہ ہماری مدد کرے تاکہ ہم بھی اپنی خواہشات پورا کر سکیں اور پڑھ سکیں اور اپنی ماں کا سہارا بن سکیں. میرا نام بشرا ہے, میں 8 کلاس میں پڑھتی ہوں. گھر کے حالات کی وجہ سے میں آگے پڑھ نہیں سکتی. ہماری وزیر اعظم سے درخواست ہے کہ وہ ہماری مالی مدد کرے تاکہ ہم آگے پڑھ سکیں اور اپنی ضروریات کو پورا کر سکیں. اچھا, کتنا عرصہ ہوا آپ کے ابو کو؟ میرے ابو کو فوت ہوئے 10 سال ہو گئے ہیں. تو 10 سال سے آپ کی امی؟ جی, میری امی سارا کچھ کرتی ہے, لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہے, اور اس کی وجہ سے ہماری ضروریات بھی نہیں پوری ہو سکتی. میں ٹیچر بننا چاہتی ہوں. تو کبھی دل کرتا ہے جب عید آتی ہے, جی, شب رات آتی ہے, جب عید آتی ہے, شب رات آتی ہے, لوگوں کو خریدار کرتے ہوئے دیکھیں ہمارا بھی دل کرتا ہے, لیکن ہم چپ بیٹھ جاتے ہیں گھر کے حالات کی وجہ سے. میرا نام کلثوم ہے, میں 8 کلاس میں پڑھتی ہوں. میرے پاپا کو فوت ہوئے 10 سال ہو گئے ہیں. اس کی وجہ سے میری امی لوگوں کے گھروں میں کام کر کے ہمارا پیٹ پالتی ہے. کبھی ہم کھانا کھاتے ہیں, کبھی نہیں کھاتے, کبھی ایسے ہی سو جاتے ہیں. لوگوں کو خریداری کرتے دیکھ ہمارا بھی دل کرتا ہے کہ ہم بھی یہ چیز خریدیں, لیکن ہم اپنے گھر کے حالات کو دیکھ کر ہم چپ ہو جاتے ہیں. میں 6 کلاس میں پڑھتی ہوں. میرے ابو کو 10 سال ہو گئے فوت ہوئے. میری امی گھر میں کام کر کے گھروں میں کام ہوا کی یہ 6 بیٹیاں جو بے یار و مددگار کسی ایسے شخص کے انتظار میں ہیں کہ جو کوئی آئے اور ان کی امداد کرے. آپ نے ان سب کی بات سنی, ان سب کی زبان سے ہمارا پروگرام کرتے ہوئے اپنا دل لرز اٹھتا کہ جب ان کی بات سنتے ہیں تو وہ پانی آنکھوں میں آ جاتا ہے جو ہم شاید اپنے چہرے پہ نہیں لانا چاہتے. ان کی داستان سن کر, ان کی بات سن کر دل کرتا ہے کہ جو اس پورے معاشرے کی خوشیاں ان کے جھولی میں ڈال دی جائیں. یہ بچیاں 10 سال اپنے باپ کے بغیر کس طرح انہوں نے وقت گزارا. عید شبراتیں آتی ہوں گی تو یہ بچیاں دوسروں کی طرف دیکھ کر ان کے دل میں کیا خواہشیں پیدا ہوتی ہوں گی, مگر ان کا کوئی آسرا نہیں. اوپر اللہ ہے اور نیچے ان کی ایک بیمار ماں ہے جو ان کو گزر بسر کر رہی ہے, ان کو پڑھا رہی ہے, کھلا رہی ہے, پلا رہی ہے. ان کا دل کرتا ہوگا کہ ہم عید پہ نئے کپڑے پہنیں. ان کا دل کرتا ہوگا کہ ہم کتابیں پڑھیں جب یہ دوسرے بچوں کو اسکول جاتے دیکھتی ہوں گی. ان کا دل کرتا ہوگا کہ دوسروں کی طرح بازاروں میں خرید و فروخت کریں جیسے دوسرے بچے کرتے ہیں, مگر یہ نہیں کر سکتی. یہ مجبور ہے, لاچار ہے, بے آسرا ہے. تو کوئی ہوگا جو ان کی مدد کرے گا, کوئی ایسا شخص. حکومتی اراکین, یہ ذمہ داری تو حکومت کی ہے کہ ان کے دور حکومت میں یہ ایک گھر جہاں پر ایک بیوہ اپنی 6 بچیوں کے ساتھ بے یار و مددگار بیٹھی ہے. آپ بھی یہ پروگرام جب دیکھ رہے ہوں گے تو
آپ اپنے آپ کو، جو شخص بھی یہ پروگرام دیکھ رہا ہوگا، ہر وہ شخص خود کو اس جگہ پر کھڑا کر کے جب سوچے گا، جب خود کوئی کلثوم بنے گا، جب خود کوئی حبیبہ بنے گا، جب خود کو کوئی کسی ان کی جگہ پر رکھ کر سوچے گا، تو محسوس کیجئے گا کہ ان کی زندگی کا عالم کیا ہوگا۔ اپنے ہوسٹ ندیم خان کو اجازت دیجیے گا۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کی آواز آپ تک پہنچا سکیں، کہ ایک نصرت جس کے پاس ہم آئے ہیں، جس کی کہانی آپ تک ہم نے پہنچائی ہے، ایسی کوئی اور نصرت نہ ہو، ایسا کوئی اور گھرانہ نہ ہو جہاں پر حوا کی یہ بیٹیاں بے یار و مددگار بیٹھی ہوں۔ میری تمام حکومت کے اراکین سے یہ اپیل ہے کہ آپ اگر میری آواز سن رہے ہیں، اگر میری آواز آپ تک پہنچے تو خدا را ان کا ساتھ دیجیے۔ اپنے ہوسٹ ندیم خان کو اجازت دیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔